ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، كما هو أهل وصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواحنا له الفداء. ولا نسأل الله على أدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، قوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. قال عيسى ابن مريم: من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون: نحن أنصار الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تعریف بازار کا پیغمبر بھی اسلام تبلیغ قول
لا إله إلا الله تفلحوا كتاب لا إله إلا الله سر كتاب كامياب بيتين كتاب فلا بيتين كتاب جنة بيتين بابات تو كتاب ملچو سيطر خدا ولي تبارك تعالى سي كتاب تاريخي نبي سر روشنی بيو بيتين سمجھ چتا کلیت پر بيتين شریف رنگینا تنیان سے دشتے لم بڑیو بمرت زودر کھوکائے تلے دو چکل کھوکائے تلے ایش اپنے بربیس پر شامو شریف کچھ کھو من سواق نام سے شرکھنے تلے یوں نے چوک سو چوک بے تربیت اولاد تو پیغمبر یولا تا جا پیغمبر کا دعا تا شین جا من پیغمبر زبنی جا وہ کہتے ہیں کہ علی نے مشکلات تو پیغمبر کے ساتھ ہے مشکلات تو پیغمبر کے ساتھ ہے اسلام اعلان جو پا دو اسلام نام محمد اعلان جو پا شریعت محمد اعلان جو پا نبوت اعلان جو پا دو رسالت اعلان جو پا دو صادق امین لقب من بیت کے مشرکین کو مشرکین کی نے مکہ سے لقب من بیت کے جو محمد علی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساحل نے بیت کے جادوگر بیت کے پیغمبر بھی یہ ہدایت محسوس اگر چن کے طور پر مشہور ان کی جب نام سب قریش تھی پیغمبر چاچا ابن حضرت ابو طالب کا مطالبہ تھا ایک پیش رس یا مست یہ نے سب بھی مختص کو نظر عبداللہ یتیم کو یہاں سے نظر اگر بس یہ دین حق کا روگردانی بس رس رس نالے ہم اسے جس سندھ آئے رسے میں کرو ہے کرسی میں ملتا تیار ہے مال و دولت من ملسا تیار ہے خوبصورت دوسرے من ملسا تیار ہے وہاں سے چیز چل نوائے وسی من ملسا تیار ہے لیکن خوشی دیوری ہاں کا توحید خوشی تاتی ہے کیا سب میں خود کو لحظت چاہ مزر اگر چیز ہاں سے توحید ہے لیکن کو میں خود کو لحظت چاہ مزر زر بڑا چیز ہے پیر اپر اسلام میں آپ کو مزنی ترم لحظت کے لیے وہ خیل لحظت کا جو کو کل نسل سے آواز ہے حق مضبوط میں کہا ہوئی کہ محمد پیر اللہ ہے یو ان سوچن کو بھی ذکر ہے مسائل بیان اور دید اور سوچن بھی کھرے مکتب پہ بیان اور داخل سوچن بھی دے عظیم مزم معمولی سی اشارات چی تھے مفسدینی فساد فلائی بے خن کنی منگے کھئی خواہشہ کے مطابق یا نمازی معاملہ دمت در ہم برہم مسلم اے جوان کو یا کسی سسٹم چپ چلی آئی کس سسٹم پہ قطور آخر سستانی ہو رہا ہے یہاں سے یہ سسٹم کو چاہ چاہ پائے تھی منگا تھے تو خواہشات کی بنیا دے گا یا وسے آنے کو ہم بلنا رو پیت کنیا یہ سسٹم پہ کدر ہو محمد عربی سے قصد ہو تب علاق پہ کہیں گے وہ کرنا خل علاق پہ کہ زور کو کرنا سمع سے دین حق کو خود غیتان زبا یا نمازی معمولی دبا ہی کہو سن یا نمازی سسٹم کنڈا تھم بنیا ہوئے بیوس چو سوال کمی نظر میں میں نے اسے سلام پیت کنیا تھا یہاں یہ سسٹم پیتر تابون بیا علماء کو لیا تو ساتھ تو پہتے اگر نہ سے فساد پھلائی میں سنگی ہو گول کا خود تو بیا سی میں کون ہو سکتے شریعت کے مقابلے میں دین کے مقابلے میں نظام کے مقابلے میں شریعت کے لیے اسی نظام کے لیے حسین ابن علی نے قربانی دی ہے کبھی یہاں نہ سے لسن تقریب میں تھا ذکر مسائل اس سے میں چھتا حسین ابن علی ذکر لے نوحا سے زیادہ چھپے آئے دوست تبدیلی میرا نوحا غیر دو نوحا خود نوحا اس کے بات کے لیے یہ نوحا حسین ابن علی کا میرے بات کے لیے یہ نمبر یہ حسین ابن علی کا یہاں ہمارے چھپنا آئے دوست تبدیلی خدا کے لیے نہ کرے یہ چیزیں ایک مرتبہ بناو اسے پہ چلا ہوں کوئی نہیں جانے تو جہاں جانے سے چلے جاؤں میں ہم نے سسٹم جہاں کو سلام میں سسٹم شکر کو لیکن یہاں جاتا ہوں یقین میں ہم سے تباہ و برباد سے دلتے یہاں سے کیوں بھی چھائی سے در بچے یہاں سے سسٹم شکر کو مالی سوال جیتی سسٹم کو تجرد بلا رہی تو بلا سے یہاں سے خدا نہ رسول مالی چلے پینے لاقائی مفادات مالی چلے پینے یہاں سے سسٹم چلے کی امام بارگاہ کو در پہتے خلقل امام بار کو در پہتن کرمانی مکتب کو در پہتن کرمانی مسجد کس کو در پہتن رب چک مسجد کو نیتا مسجد سسنے بھی کچھ اس پہتن اے وہ سے اعتراض ہم یہاں سے دے اعتراض سے سلام حضرت سنا رہے
زیارت ہے عبداللہ حسین کی پڑھی اور مومن جی کے
ایک مریض ہی ہوتا ہے سو سفر کے جوان دوں سفر کے پتسر پیکار ایک پائی پی دی امام بارگاہ الہ سے کن کن پخنی امام بارگاہ کا دس میں بھی جوان دوں لیکن او کیا کہ کوئی سوکھ ما برابر چنے سنارے اپلا رے رے جن میں نمن اجتماعی ذرا سوکھ ما چی پانسا تاؤن میں سنارے دوسری کارپیٹی ہمارے کارپیٹی کارپیٹ کی ملا مومنی میں سے تاؤن میں جو جو دولن سے کرتا ہوا جوان چی کہیں کسی کو دیئے وقت کو نینا وقت کیوں سے انتہائی لمحہ لمحہ یا نمالا قدر میں پہل طور بار یہ وقت کو نینا قدر وحن کو نمو زنی اور دیکھ وقت کو چند دروائے کو ہم منتے پہے وانی وقت کو نینا وقت کو کیوں سے نا کون سے دیو دون اچھا دیلا ساما بیسر خصوصا نا مہدی جوان کو نینا صحت سلامتی پر یہ مکانا جی چکو ہم ہی کمزوری چکتا ہوں انا بیان جو ایک بلاج موز ہوئی لیکن قوم نا قدر میں اتبیلا سے ہم کو مسئلہ دیو خدا کوئی توفیقات خیر کے اضافہ شد جو قول آباد اللہ الحسین دی مشن کو تا خیام قائم تک برقرار یک کی توفیق شد جو این نس ہم بات چاہ کے حصہ لن میں کی توفیق شد جو یا جوان کنی فریب اور دیگار مومنین مومنہ جوان کنی بے روزگار کا بے روزگاری فریب علماء حق صحت و سلامتی کا ایفیہ بھئی کیا کو آفر کیا کو باشنو کیا کو دیگار علماء کرام جوان کو بردس کو نمو سلیموں گا ہمیں صحیح سلامتی پری پورے سلوہ کو سننا سب کر جائے دے وائرس کو لطیفہ جو رہا ہے یعنی نانو بکٹیلیل سسٹم
أتزعم أنك جرم صغير فيك ضواء العالم الأكبر؟ لمن يخدع كان كمان بتاع كانت سمسة مخلوق تكندري هذا كمان بتاع لا هذه سيسا كمان مريض بل في كيرين عجو عالم أكبر تكوش دائم بيني يا سمسة چيزات كم ريانا ما ستا سلوز اسماري ريانا نيمين كل اتا سلوز اسماري يكا تام تتاج تتتتون يكا تام تمينغر ألاك ألاك يانا ما تقول تاجي برسونا دي أما نيكا تيكا ملتاي أبن نزو بيني 3 لاکھ 50 ہزار تھلے تاجر دل کا ہتھیار بات کر دیں کرو 3 لاکھ 50 ہزار تھلے نک کوئی لطمہ چھپ پڑے نہ لگا رہا کہ چیزات کو تو ملا وہ قریب چیزات کو تو ملا تاج میں پہ کا سسٹم ہے ان کائنات کا تو دی کائنات کو علی المؤمنین رسول جانشین میں پیانیز کا سلمت نتیجہ تو نہیں
ہم اس میں شامل ہونا نہیں چاہتے، قرضوں میں دانے قبروں پر لینا نہیں چاہتے، یوں نہ یہ زبیر بن بن میں زر بن پر آیا تھے کہ بل یوں زمائی دینا سے حضرت موسیٰ کو پتہ تو بل اسرائیل کو سے دبی کے بچوں کو جو زر کا پیچھے سے میں سے زر بچ گئے زر بن اور میں یہ ہم خلوص میں کہ شکو کو شبہات کو پیدا کر کے اور میں سے دیکھیں یتان سوچ نے درخواست تو کیا یعنی چی کھولا سے دبی پر یتان شوش یعنی یعنی خدا سوز رجا ہاتھ پیوز بیس پیوز اسنا نیا ہوئی تو ذات میں سلام کے دوئے سے سکولی پرائی جو نیا دروف آگا تھا سلوہ چھو سلوہ اللہ معاملات کو یعنی بھی صحیح کیا نا حقوق اللہ کی رعایت
جوان کو درمیان
وشام فون تعليمي في رودي تفاصيل ما بس ما هو كبروا كيلو سر سر نتيجة ما في تربية لك هو سر إيمان من نتيجة هو سير كسر سر ما لك نتيجة ده ما يبقى ده هو مزنيه هو مزنيه توكل على الله خداي كتوكل يا جهاد كسر سر كاميابين على كم خداي لا تلبين نتيجة سر جهاد كم يبقى يوم سوق أراد الله يوسف نقومي أوان أنصار كون خداي نبي كديوس يوم راج تكلم يا بيوت سمو من سوكا كن جزاه لي لو بروفون شهادة دي درجة كسون سن أو ديني تك مسجد مينانو إكان أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله هيا للفلاح أزال بربرن يوم من يوم جاء كل موزين يبقى نتيجة إيمانين كل إيمان يبقى نتيجة إيمانين خداي نتبقى كل يبقى يقين يبقى خدا سنگتان سے بیسٹ میں جب پلا سمارے میں بائیت دیتا باہر جو بنا اے صفات چکو آئے ہوتے چاہر بنا لگی آخر میں جلے سے صفات انسان ہوگا بہت لمبا ہو سوئے گا چکا رہے تین اس کو ادار کا پتھو میں جادہ ہوں ایسا ہمیں دیری جائے بہت بہت نارا سکانے جو بہت سلوات کیسے بہت وجدنا أكلنا وفتنا صبرنا ما يلطفنا يا سيدي ما طفنا يا
مدينة نبي سے شخص بھی وقت سوسی کو محمد حجر دیا
وسيط نامج کے بسم من الدين مراد حسن بمدن الى مخرج شير ولا بطر ولا ظالم ولا مفسد انما خرجت لطلب اصلاح امتي جدي اريد ان امر بالمعروف وانهى عن المنكر واسير بسيرتي جدي بعد پیغمبر کی اقوس اسلامی دین کو دنیا رمن چھپن آمیوں تاریکی رکھیوں سے ہدایت علم پر چھوبا چھتا ہے اصحاب و آوان کو اسی کھلی خاص اصحاب کی تھی کب سو سنن اس دس یا رسول اللہ نئے یا لچی من مصر آج میں رسالت من مصر یا میں سن نائی کو آشروں کا فن سن جہاں سے لس مانگو بے سن نئے یا روکر چک من مصر یا نئے سے جی چک من مصر یا نئے سے ساجی من مصر سولہ جانبی میں مطلب یہاں چند ہے لمن ہے یہاں سے کئی نمس اور پیغمبر خاموش شخص انتظار میں وحی وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی یوحی مثلا پیغمبر انتظار میں شخص وحی سوس قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودة فی القربى لنی حبیب یہاں سے سر یہ امت پر یہاں سے زر ماتی کتنی لگا چیز چیز تر اگر کسی کا چیز چیز اللہ سے سنیں گے قربان ہے سے مودت دیو کہ حسین نے سے مودت دیو کہ حسن نے سے مودت دیو می محمد جو فاطمہ تو زہرا نے سے مودت دیو اللہ اکبر یا اللہ سے تسنار مدینے کر لے کر کربلا تک تا قیام قائم تک امت سے تنازین طریقے کا علی محمد کا اجر رسالت من خبیر زہرا کے لکھ رہا ہوں زهرای مرزی اس جوے کا دو دیا سن چھنے محسن شہیم پیس علی مرتضائی جی مرا رسن حسن مجھے تقال زہر میں نے رہا چھنے روایت کے اور سن کے امام حسن بھی اپنی چھن مو مقلم چھن کو خبری تشتی کے اور دل حسین بن علی اپچ مدینہ لچھن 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 خلافت کس جانشینی رسول حکومت مسلمان کو نے بے جانشینی خلافت کو کس سے ظاہری امت اسی دیکھ سا مغزت پا پیغمبر یہ سوچس کو آپ کو مدینہ لہتا منی اتبا آپ کو چھے روزہ لہتا منی اتبا سیزی زہرائی روزہ لہتا منی اتبا اور چھے جس چاہت کی حکومت لہتا منی اتبا سازش کن بیس خط کرس ولید تا حسین ابن علی نے بیعت دن اگر بے حکمہ بسنت سب قلم بیس حضرت اللہ رسید و شہدہ راہ اس روایت میں جو عجیب جو نچ قسم در حسین ابن علی ولید دربان سوڑے باقیت کے عمد اللہ علی حسین اسی بیعت کر انکار کرس صبح تیت تیت جو پی کرتے تیت حسین ابن علی بیوں سے نام شخص اپو چاستانے کا شخص اپو زیارت بیس زہرہ مرزی روزے کا شخص زہرہ زیارت بیس لخص شخص احلت بے کابل فضل اللہ پاس کابل بے سفر پیاری جس کرے مدینہ محمد مزمو زیارت بیس کا رسول اللہ یا شخص اپو چھے مدینہ یا رسول کے خالی مرزیس نیا مرینی کرے ہدایت مرینی اکبر نیا پیغمبر زیارت کی اشتیاق واچت نارے علی اکبر حضور الطیبین یا مسی اکبر نہیں کر اپنے سے بچے اس مومنی اکبر نہیں کر اپنے سے بچے لیکن کیوں بھی قسم اگا عبداللہ الحسین سی سوسی قابلوں کی دشاق پچک نارے سوروں پہ کر رہے کب تک ہوں سے دفت کہ آمد اکبر کی تے محسوس اکبر اتفاہ کے وقت جس ہوں گا دوس رسول سخچے سندرے کھنو سی ازدہ آمدین اس خوش اس چھواتا اس یہاں رسول سخچے سندرے دیر اتفاہ کے وقت جس ہوں سامنے بھی دولتا یا محسوس یا شخص یہ اتفاہ رہے گا تیرے سندر در اس مکہ شخص مکہ سا یا یا حالت مزمون آج ذلحجر حسین ابن علی مدینی ایرہ کے طرف سے سفر یہ بھی امچ کرے
يتنمس جعفر تياري لستقن يتنمس جعفر تياري بشرين اللهم اكبر يخرج ابن نفس الشهادة خبر عبد الله جعفر تيار الخرمة جتنا جتنا تو غلام تو سدرت ادي جامع حسين وجه سي كي يوم اسكو شهادة درچه قدر بيتين تو سيادة سبت لے جاوسي دیکھا ہے آج کس مذہب چار دربا چکتا ہے اج عقاس کربلا جنانی کا مسئلہ یوسف علیہ عبداللہ علیہ حسین کے مسئلہ سرور سرور بری دینی خدمت بری دینی آبی آج بری دینی مقائم علیہ حسین سے مرگان میں پہل بھی کیا اس نے کرا ہے کس مذہب یو خری عبداللہ علیہ جواب علیہ بس کس کو ستا ہوں اب عبداللہ علیہ حسین ہی کر رہے ہیں انہیں جہاں نے بار بار پوچھن لگت لیکن حسین ابن علیہ سے انہیں جہاں نے نمت لیکن زینب کبرا یہ دونوں اس کو داد شریکت الحسین ام المصائب زینب کبرا چل لگت جہاں زینب ہوا تو تقریب میں جو پیا اہل بیت نشانی مائد بھی اپت محمد مصطفی نشانی مائد بھی بغانی منتظر نشانی مائد بھی کاچا حسن مصطفی نشانی مائد بھی زہرائی نشانی مائد بھی حسین شاید زائدہ بھی سی روز ہم سمجھو وہ چیز حسین زیارت سے ہو رہا کو لکھیں زائدہ بھی کبرا سر شخص شخص سر حسین کرگا ہی تزار رکھ دیکھ سو ان حسین ایک حسین جو ہے کہا جو حسین یا کہ سنگی جی چھوٹے بلویس کس کو رسائنس نے جہاد چھتے بھی اس یعنی کمبی کامانی جنہوں نے اس کو سب قربان بیا کرے حسین ابن علی سے انکار اس حضیرہ کبرا سے چکت بار بار اسرار دیا چکنا رہے تو دنوں اس کو چھل لے تو اسے ہم نال اس کے رہے گا وہ تو خریاد کی بتا ہم عبداللہ ابن سے ایک بیعت کو سی دل نظرہ تو دنوں اس کو رہا لے جا پر تیار رسکت اس کو زیزی سے ہم پر گیا چکنا رہے ہم اس کی اجازت بھی نہ چکنا رہے ہم اس کی اجازت بھی ہم اجازت بھی نہیں ہے پائز بھی اللہ اکبر یا ربیہ مسلموں یا سنالے سوچی پوکی میں وہ بڑا رس بھی علیہ حقیق پہینا جیدے کہ نمت ہے کہ تو قربان میں اس کی زیادہ نہیں ہوتا بھوک پائے دین درہگی بھوک پائے دین دشمنیت پائے دین کیا پاہمار میں کیا میں وہ ہے کیا سنسے کیا بربس ہوئی مسعود اس لیکن حسینی جس ریمت اچھی کسر میں ہوئے بولا یہاں سے اس نے جہاں چھتے بھی اس میں کی خون اس کا اسلام کا قربان میں کا نتیج میں جہاں تس اور میں محمد میدان کا رضا در لگر رضا سارے چھوٹے چھوٹے مہتی بردس کی سر میں کسرم سر میں پہتی چاہ تو تھر میں سر اپنے میں کسرم ہوں میں اپنے پہلے بردس کو نہ ہوں میں اپنے سر سو جو سمت چاہ عالمی ثقافت ان بردس کو نہیں کہا بردس کو نہیں کہا جہاں وقت میں اپنے کو معاملہ وزن ہے لیکن حسین کا دلے وقت کی صحبت چھوٹے چھوٹے بردس کا مجھ سم پر بردس سے اب آمد اللہ جو حسین کو بھی کہا دلے چھوٹے چھوٹے بردس کو اسے پر بردس تو مجھے بردس چھوٹے کو چھوڑنا سے سارے امام حسن مجتبا یتیم روایت کے قاضی میں روپایا دلے چھوٹے بردس کی سیرے کی شہادت درچے قدم بیتی قارعون محمد حضرت ایمون محمد جب میدان شخص دارے جبت حیدر کبرال جلالت کو تنک علی مرتضی جلالت کو تن ماجی کارے دشمن کا رسول ہوں مکن سدی جواب کنی مقابلے کا جو بھائی اس کنی مقابلے کا آدھی جمامت کنی مقابلے کا اور وہ میت پر جبت دی بھائی اس کنی مصور شوق و شہادت کو تھرے نا دشمن سب کنی مصور جوکسن جوکسن نجیول دینے ملعون جی گئی گئی تھی چاروں طرف نے گرائے کے سنا حضرت حضرت اور جب کو کا حملہ کر رہے ہیں سارے اور میں کیا کو جب جا میں تھا شہادت درجے تھنے ظلمی چھن پر تھن بے بالا پوری کا زمین کا اور پر محمد نے تو ہم اچھی میں وہ فریاد میں اچھی بہت بہت کے اس میں کامل بہت بہت کے اس میں کامل سے نہ بہت بہت سوچی بھوکنے کا لے لے حضرت محمد اسی کا سنے جو ہے وہ تو یہ اثر مسئلہ ہے مسئلہ یہ جب کنا مجھے آتا پہ یا پچھ محمد زیارت ہے کوئی نہیں دشمن اسلام
Gracias.